جی قربانی کے مسائل کا سلسلہ چل رہا ہے. اگلا سوال ہے کہ قربانی کے جانوروں کو ہمارے یہاں سجایا جاتا ہے دلہنوں کی طرح, تو ایسا سجانے کی اجازت ہے ہمارے دین میں یا نہیں ہے؟ یاد رکھیے گا, ایک صورت میں بہت اعلیٰ درجے کی بدعت بنتا ہے جانوروں کو سجانا, اور ایک صورت کے اندر بہت اعلیٰ درجے کا اچھا کام بنتا ہے. دونوں کے اندر نیت کا فرق ہے. یاد رکھ لیجئے گا, جانوروں کو سجانا اگر نیت نمائش کی ہو, تفاخر کی ہو, تکبر کی ہو, بڑے پن کی ہو کہ 40 لاکھ کا میں جانور لے کر آیا ہوں اس لیے سجایا ہوا ہے دنیا والے دیکھیں, میری واہ واہ ہو, نمائش ہو, اس نیت کے ساتھ اشد درجے کی بدعت بن جاتا ہے. اس لیے کہ ایک تو حرام کام کیا جا رہا ہے, اس پر استحسان بھی کیا جا رہا ہے, اور بدعت کی تعریف جاننے والا ہر ماہر شخص جان سکتا ہے کہ یہ بدعت سیئہ کی ڈیفینیشن کے اندر چلا جاتا ہے. لہذا جو نمائش کی نیت ہو, بری نیت ہو, مفاخرت کی نیت ہو, متباہی کی نیت ہو, ایسی صورت کے اندر بالکل گناہ ہوتا ہے جانوروں کو سجانا. اگر نیت آپ کی بری نہیں ہے, بلکہ یاد رکھ لیجئے گا قربانی شعائر اللہ میں سے ہے, اسلام کا بہت بڑا شاعر ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, جو اللہ کے شاعر کی تعظیم رکھتا ہے تو یہ دلوں کے تقوی کی علامت ہے. تو قربانی کا جو عمل ہے یہ بہت بڑا شاعر اسلام ہے, شاعر اللہ میں سے ہے. اس نیت سے اگر کوئی قربانی کو سجاتا ہے کہ اللہ کی راہ میں میں نے قربان کرنا ہے, شاعر اللہ کو قائم کرنا ہے, شاعر اسلام کو قائم کرنا ہے, اس لیے وہ سجاتا ہے, بہت اچھی نیت ہے, یہ امر مطلوب بھی ہے. صحابہ اکرام کے دور میں بھی یاد رکھ لیجئے گا, جب حج کے لیے جانوروں کو بھیجا جاتا تھا ہدیہ کے طور پر, حدیث کے طور پر, تو جانوروں کو کبھی ہار پہنا دیا جاتا تھا, یہ صحابہ کے دور میں ہوتا تھا. اور کیوں پہنایا جاتا تھا؟ حج کے اندر بھی جو جانور ذبح ہوگا وہ شاعر اسلام کے طور پر ذبح ہوتا ہے, لہٰذا جب وہ ہار وغیرہ پہن کے جانور جاتے تھے تو ہر دیکھنے والا پہچان جاتا تھا یہ کوئی عام جانور نہیں ہے, یہ اللہ کی راہ میں قربان ہونے والا جانور ہے, اس کو کوئی اذیت نہیں دیتا تھا, کوئی تکلیف نہیں دیتا تھا جانور کو. لہذا اس نیت کے ساتھ قربانی کے جانوروں کو اگر کوئی سجائے, اس کی نیت اچھی ہو کہ عبادت کے لیے یہ جانور ہے, شاعر اسلام کے لیے ہے, شاعر اللہ میں سے ہے, میں اس لیے تعظیم کے طور پر اس کو سجا رہا ہوں, یہ امر مطلوب ہے, نیت بہت اچھی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. لیکن نمائش کی نیت ہو, مفاخرت کی نیت ہو, جیسے آج کل ہمارے یہاں ذرا میڈیا کے اندر بہت نمائش آ گئی ہے, چینلوں کے ذریعے دکھایا جانا کہ یہ جانور دیکھیں 2 کروڑ روپے کا, یہ 1 کروڑ روپے کا, یہ 50 لاکھ روپے کا ہے, تو یہ جو نیتیں ہیں نمائش وغیرہ کی اچھی نیتیں نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے. جزاک اللہ خیر.